बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 31 जुलाई 2026 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब की बहर अहमर में जहाज़ रानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आलमी इत्तेहाद बनाने की कोशिश। सऊदी अरब ने बहर अहमर में जहाज़ रानी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आलमी इत्तेहाद बनाने की कोशिशें शुरू कर दी हैं। खबर एजेंसी के मुताबिक हौथियों के हमलों से बहरी जहाज़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सऊदी अरब के मुतअद्दिद ममालिक से राब्ते जारी हैं। इत्तेहाद की तश्कील को अभी हतमी शक्ल नहीं दी गई, ताहम इस हवाले से दर्जनों ममालिक से बातचीत जारी है। दूसरी जानब यमनी वज़ीर इत्तलात ने दावा किया कि हौसी जो तंजीम है उसने बाबुल मंदल में टूल टैक्स लेने का मंसूबा बनाया है। उन्होंने कहा यह पेशरफ्त ख़तरनाक है। हौसी बाबुल मंदल को दहशतगर्द सरगर्मियों की माली मुआवनत का ज़रिया बनाना चाहते हैं। पाकिस्तान के लिए बड़ा मुआशी रिलीफ। सऊदी अरब ने $5 अरब कर्ज दोबारा रोल ओवर कर दिया। सऊदी अरब ने पाकिस्तान के लिए $5 अरब के डिपॉजिट को एक बार फिर रोल ओवर कर दिया, जिसकी पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना ने तस्दीक भी कर दी है। इस पेशरफ्त को पाकिस्तान की बैरूनी माली पोजीशन के लिए अहम पेशरफ्त करार दिया जा रहा है, जिससे ज़र मुबादला के ज़खायर पर दबाव कम होने और बैरूनी पेमेंट्स में सहूलत मिलने की तवक्को है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी अरब की जानिब से रोल ओवर किया गया कर्ज दरअसल वो माली सहूलत है जो पाकिस्तान को यूएई के वाजिबात की अदायगी में मुआवनत के लिए फ़राहम की गई थी। इस सहूलत की इब्तदाई मुद्दत 3 माह मुकर्रर की गई थी, ताहम अब इसे मज़ीद तोसी देते हुए दोबारा रोल ओवर कर दिया गया है, जिससे पाकिस्तान को फौरी तौर पर $5 अरब की अदायगी के दबाव से निजात मिल गई है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के हुकाम ने कहा है कि सऊदी अरब की जानब से कर्ज रोल ओवर किए जाने के बाद पाकिस्तान की मजमूई माली पोजीशन जो बैरूनी है वो मुस्तहकम हो गई है। सऊदी अरब और दीगर दोस्त मुल्कों की जानब से मजमूई तौर पर $5 अरब के रोल ओवर इंतजामात के बाइस ज़र मुबादला के ज़खायर पर दबाव में नुमायाँ जो कमी है वाक़ हुई है। बताया गया है इस वक्त सऊदी अरब के पाकिस्तान में मजमूई डिपॉजिट्स $8 अरब तक जो है वो पहुँच चुके हैं। मशरिक़ वस्ती में तैनात अमरीकी फ़ौजियों से मोबाइल फ़ोन वापस लेने पर गौर। रॉयटर्स ने दावा किया है कि मशरिक़ वस्ती में तैनात अमरीकी फ़ौजियों से मोबाइल फ़ोन वापस लेने पर वो गौर कर रहे हैं। अमरीकी एडमिरल ब्रैड कूपर का कहना है कि फ़ौजियों को ऑपरेशनल सिक्योरिटी मज़ीद सख्त करने की हदायत की है। अमरीकी कमांडर एडमिरल ब्रैड कूपर के मुताबिक सोशल मीडिया पर शेयर वीडियो ईरान को अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने में मदद दे सकती है। ईरान खबरों, तस्वीर और मोबाइल वीडियो से हमलों के नताइज का अंदाज़ा लगा रहा है। ओपन सोर्स मालूमात की कीमत अमरीकी फ़ौजियों और शहरियों की जानों की सूरत में अदा करना पड़ सकती है। उर्दन में तैनात अमरीकी फ़ौजियों से आइंदा चंद दिन में मोबाइल फ़ोन वापस लिए जा सकते हैं। सेंटकॉम ने मोबाइल फ़ोन जब्त किए जाने की खबरों को सिर्फ सिक्योरिटी इंस्ट्रक्शंस और याद दहानी करार दिया। ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमलों के दौरान अमरीकी फ़ौज की रिकॉर्ड की गई वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर हुई थी। मेटा स्मार्ट ग्लासेस से बनाई गई वीडियो में अमरीकी फ़ौजियों को बंकर की जानब जाते देखा गया। तस्वीर और वीडियोज़ ईरान के लिए जंगी नुकसान का जरिया बन रही हैं और ये मालूमात ईरान को मज़ीद मौसर जवाबी हमलों में मदद दे सकती हैं। दूसरी जानब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानब से ऐलान करदा दूसरी जंगबंदी के बाद पहली बार ईरान ने अमरीका के अड्डों पर हमला किया है। सऊदी फॉल्कन विजन ग्रुप का पाकिस्तान में $10 अरब सरमायाकारी में इजहार दिलचस्पी। सऊदी अरब के फॉल्कन विजन ग्रुप ने पाकिस्तान में $10 अरब की सरमायाकारी में दिलचस्पी जाहिर कर दी। सऊदी अरब में सरमायाकारी बोर्ड है उसके मुताबिक पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर बाय बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट जो है उन्होंने सऊदी अरब के फॉल्कन विजन ग्रुप और दीगर सरमायाकारों के वफद से मुलाकात की। इस मौके पर सऊदी फॉल्कन विजन ग्रुप ने पाकिस्तान में सरमायाकारी में दिलचस्पी जाहिर की है। सऊदी सरमायाकारों ने पाकिस्तान के मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी पर गौर किया। कैसर अहमद शेख ने सरमायाकारों को मुकम्मल सहूलत कारी की यकीन दहानी करवाते हुए कहा कि बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट की सरमायाकार दोस्त पॉलिसीज़ पर अमल दरामद जारी है। कैसर अहमद शेख ने कहा कि बिजनेस सहूलत मराकज़ के जरिए वन विंडो सहूलत फराहम की जा रही है। पाकिस्तान में मुनाफे की 100% तरसील की इजाज़त और सरमायाकारों के लिए एक बड़ा अहम कदम है। बाज़ों की नीलामी को दिलचस्प बनाने के लिए जो है नया कानून मुतारिफ करवा दिया गया। सऊदी अरब इंटरनेशनल फॉल्कन ब्रीडर्स ऑक्शन ने 2026 के एडिशन के लिए नए कवानीन मुतारिफ करवाए हैं, जिसके तहत सिर्फ उन्हीं बाज़ों को तमाम मुकामी और बैनुल अक़वामी चिक रेसिंग की कैटेगरी में मुकाबला करने का अहल करार दिया गया है जो इस नीलामी के ज़रिए फ़रोख्त होंगे।
ایس پی اے کے مطابق اس اقدام سے بریڈر، سرمایہ کار اور خریداروں کے لیے مواقع میں بھرپور اضافہ ہوگا۔ اس اقدام سے خریداروں کی دلچسپی اور خرید و فروخت کی سرگرمیوں میں مزید اضافے کی بھی توقع ہے، خاص طور پر 2025 کی ریکارڈ کامیابی کے بعد، جس میں 67 بریڈنگ فارمز کی شرکت کے ساتھ 1103 باز فروخت ہوئے اور 1,30,00,000 سعودی ریال سے زائد کی مجموعی سیل ریکارڈ کی گئی تھی۔ نئے قواعد اور قانون کے تحت نیلامی کے ذریعے خریدے جانے والا ہر باز مقررہ قوانین اور ضوابط کے مطابق مقابلوں میں حصہ لینے کے لیے اہل تصور کیا جائے گا۔ اس کے نتیجے میں اب خرید و فروخت کے فیصلے نیشنل سینٹر فار فالکن کے زیر اہتمام یا مشترکہ تعاون سے منعقد ہونے والی ریسز میں شرکت کے موقع سے منسلک ہوں گے، جہاں کل انعامی رقم 5 کروڑ سعودی ریال تک رکھی گئی ہے۔ اس نئی ترغیب سے نیلامی میں سرمایہ کاروں اور خریداروں کی کشش میں مزید اضافے کا امکان ہے۔ نسلی خصوصیات اور اس کے علاوہ بریڈنگ کے معیار اور قیمت کے ساتھ ساتھ اب نئے مالکان باز کی ریسنگ کی صلاحیت اور اس کی نسل کی کارکردگی کو بھی سامنے رکھیں گے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ اس اقدام سے ملوہ ریسنگ کیٹیگری کے لیے موزوں بازوں کی مانگ میں اضافہ ہوگا۔ دی نیشنل سینٹر فار فالکن 5 اگست سے 25 اگست تک ریاض کے شمال میں واقع ملہم میں اپنے ہیڈ کوارٹر میں بریڈرز آکشن منعقد کرے گا۔ اوورسیز پاکستانیوں کو ہر قسم کی سہولت فراہم کرنا ہمارا فرض ہے، پاکستان کا وزیر اعظم۔ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا، اوورسیز پاکستانیوں کو ہر قسم کی سہولیات دینا ان کی حکومت کی پہلی ترجیح ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے سفارت خانوں میں سہولیات میں اضافہ، ڈاکومنٹ کی ویریفیکیشن کے عمل کو ڈیجیٹلائز کرنا، کمپلین کے عمل کو مزید آسان بنانا اور بیرون ملک سے پاکستان میں مختلف کاموں کے لیے جو پیمنٹ کے لیے ڈیجیٹل سسٹم کے حوالے سے وزارت خارجہ نے وزیر اعظم کو بریفنگ دی۔ اس سلسلے میں ہونے والے وزارت خارجہ کے جو اجلاس ہیں، مختلف ممالک میں پاکستان کے جو سفیر ہیں، وزارت داخلہ، FIA، IT اور دیگر اعلیٰ حکام نے جو پرائم منسٹر ہیں ان کو تفصیلات سے آگاہ کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اس موقع پر کہنا تھا، بیرون ملک مقیم پاکستانی ہمارا اثاثہ ہیں، جنہیں ہر قسم کی سہولیات دینا ہماری ترجیح ہے۔ بیرون ملک پاکستانیوں کی سہولت کے لیے پاور آف اٹارنی، جائیداد کی خرید و فروخت کا نظام اور ڈاکومنٹ ویریفیکیشن کے عمل کو آسان بنانے کے لیے QR کوڈ متعارف کروایا جا چکا ہے۔ انہوں نے کہا، QR کوڈ کے ذریعے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی شکایت کے اندراج کی ڈیجیٹلائزیشن خوش آئند ہے۔ سفارت خانوں میں اسے آویزہ کر کے رسائی میں اضافہ کیا جائے گا۔ ہر ایمبیسی قونصلیٹ کے باہر QR کوڈ کو لگایا جائے گا۔ QR کوڈ کے ذریعے شکایت کی رجسٹریشن کے حوالے سے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے لیے آگاہی مہم چلائیں گے، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس کے ذریعے اپنی جو شکایات ہیں وہ درج کروا سکیں۔ اس موقع پر بتایا گیا کہ شہریوں کی سہولت کے لیے وزارت خارجہ کے دفتر پاکستان اسلام آباد میں ان کی جو شام کی شفٹ کا حال ہی میں آغاز کیا جا چکا ہے۔ اس طرح ڈاکومنٹ کی ویریفیکیشن کی سہولت کو آسان بنانے کے لیے مرکز اسلام آباد میں بھی متعارف کروایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ کوریئر کے ذریعے ویریفیکیشن کے عمل متعارف کروانے کے ساتھ ساتھ HEC کمیشن، ہائر ایجوکیشن جو کمیشن ہے، انٹر بورڈ کوارڈینیشن کمیشن، نادرا اور نیشنل پولیس بیورو کے ڈیٹا سے بھی منسلک کیا جا چکا ہے۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ ویریفیکیشن عمل کو 1 سٹیپ کر دیا گیا ہے۔ آئندہ مرحلے میں اس پورے نظام کو مکمل طور پر ڈیجیٹلائز کرنے پر کام جاری ہے۔ اس حوالے سے NITB کے تعاون سے ایک موبائل اپلیکیشن تیار کی جا رہی ہے، جس میں برتھ سرٹیفکیٹ، ڈیتھ سرٹیفکیٹ، میرج رجسٹریشن سرٹیفکیٹ، فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹ وغیرہ جیسے ڈاکومنٹ کی ڈیجیٹل نظام کے ذریعے ویریفیکیشن ممکن ہوگی۔ اجلاس میں نائب وزیر خارجہ، وزیر اعظم اور اس کے علاوہ وفاقی وزراء بھی موجود تھے۔ سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی نے 300 ٹن سے زیادہ آلودہ مصنوعات ضبط کی اور خلاف ورزی کرنے والی 1960 اداروں کو بند کیا۔ جنرل اتھارٹی برائے فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریشن اتھارٹی SFDA نئی سال کی دوسری سہ کے دوران سعودی عرب میں 300 ٹن سے زیادہ جو سٹینڈرڈ پر پورا نہ اترنے والے جو کھانے کی مصنوعات ہیں ان کو ضبط کیا، جو کہ فوڈ پوائزننگ کا باعث بن سکتی تھی۔ اتھارٹی نے وضاحت کی کہ یہ اقدام اس کی انضباطی کوششوں میں آتا ہے، جس کا مقصد صارفین کی صحت کی حفاظت کرنا ہے اور منظور شدہ ضوابط اور تقاضوں کی تعمیل کو فروغ دینا، تاکہ کھانے کی مصنوعات کی حفاظت کی تصدیق کی جا سکے اور صحت عامہ کو برقرار رکھنے میں نظام کی مدد کی جا سکے۔ فیلڈ مانیٹرنگ کے حوالے سے اتھارٹی نے اسی عرصے کے دوران اپنی زیر نگرانی سہولیات کے 17,096 معائنے کے دورے کیے، جس کے نتیجے میں 1960 خلاف ورزیاں ریکارڈ کی گئیں۔ 1016 خلاف ورزی کرنے والوں پر ان پر تکنیکی اور پاسداری جو کرنے کے سہولیات ہیں اس پر ان کے مقدمے چلائے گئے۔
اتھارٹی نے کہا کہ اپنی نگرانی کی کوششوں کو جاری رکھیں گے، خلاف ورزی کرنے والوں پر تمام قانونی جو کارروائیاں عمل میں لائی جائیں گی، جس میں سرگرمی کو معطل کرنا، قید کی سزا یا 10 ملین ریال تک کے مالی جرمانے بھی ہو سکتے ہیں۔ اتھارٹی نے شہریوں اور غیر ملکیوں سے مطالبہ کیا وہ بھی کسی بھی خلاف ورزی پر 19999 کے ذریعے کال کر کے اطلاعات دے سکتے ہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔